अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हाँ, हम आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम अब क्या होगा। इससे पहले कि हमारे प्रोग्राम अंग्रेज़ी में यूट्यूब पे मौजूद हैं, लेकिन इसके बाद हम अपने सारे प्रोग्राम अपने नाज़रीन के फीडबैक के मुताबिक उर्दू में करेंगे। आज का ये हमारा शो है, ये डिस्कस करेगा इमरान खान के 2 साल। पीटीआई गवर्नमेंट इमरान खान ने इकोनॉमिक, गवर्नेंस और फॉरेन पॉलिसी के हवाले से उसकी परफॉर्मेंस क्या थी और हमने क्या खोया और क्या पाया इस नई तब्दीली के साथ। तो हम मेरे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं मिस्टर जमील अहमद खान, हु इज ब्यूरोक्रेट और लॉन्ग स्टैंडिंग डिप्लोमेट भी हैं। तो मिस्टर जमील अहमद खान साहब, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया खुरम। आप दोबारा मेरा ख्याल है कि आपको बड़ी अच्छी कोई फीडबैक आई है कि आप इंग्लिश से उर्दू में आ जाएं। बहरहाल मेरे चंद दोस्त मुझसे ज़्यादा खुश नहीं होंगे जो एम्बेसडर्स मुख्तलिफ मुल्कों में मेरे साथ रहे हैं और अक़वाम मुत्तहिदा में जो मेरे साथी हैं, लेकिन बहरहाल वतन अजीज़ के हमारे बहुत और वतन अजीज़ से बाहर देश से दूर प्रदेश में बैठे जितने पाकिस्तानी हमारे हैं उनके वो हमारे दिल के ज़्यादा करीब हैं। तो आपने उर्दू में प्रोग्राम किया, मुझे भी इससे तकवीत हो रही है और इस प्रोग्राम से आगे चलकर मैं समझता हूँ कि हम इसी ज़ुबान में इस प्रोग्राम को करते रहेंगे, चेजा कि अगर कोई दूसरी फीडबैक आए। चलें, कुछ ख़ास को शायद अंग्रेज़ी में कर लिया करें, लेकिन हमारा 90% कंटेंट उर्दू में ही रहेगा। तो जमील अहमद खान साहब, जो हमारा आज का शो का टॉपिक है इमरान खान के 2 साल। तो हम शुरू करते हैं इकोनॉमिक हालात से कि इक़्तिसादी तौर पे इमरान खान ने क्या सही फैसले और क्या गलत फैसले लिए और वो क्या बेहतर कर सकते थे इस इस सूरत हाल में, जिसमें हाँ, कोविड भी है, इंडिया भी रिसर्जेंसी पे उतरा हुआ है। इंडिया ने पाकिस्तान पे हमला भी किया, पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई करके मुंह तोड़ जवाब भी दिया उसका। जो हमारे पास कर्जे पिछली गवर्नमेंट छोड़ के गई थी 100 बिलियन के, और उसकी जो पेमेंट्स ड्यू थी, वो तो थी। शायद अवाम की अगर इमरान खान या पीटीआई गवर्नमेंट को बार बार दोहराना पड़ता है कि पिछली हुकूमत ने ये किया, पिछली हुकूमत ने कर्जे लिए, पिछली हुकूमत ने ब्यूरोक्रेसी में करप्शन की, पिछली हुकूमत ने करप्शन के माहौल को फरोग दिया, उसके बाद उनको पुरानी दुहाइयाँ देनी पड़ती हैं। तो क्या ये दुहाइयाँ इस वजह से हैं कि वाक़ई पिछली हुकूमतों के इक़दामात और परफ़ॉर्मेंस के जो असरात आज इमरान खान की गवर्नमेंट को मुश्किलात का सामना दे रहे हैं, या ये इमरान खान की गवर्नमेंट की नाकामी या फेस सेविंग है सर? देखिए खुरम, पहले तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि मुल्क के हालात किस डगर पर रहे हैं पिछले 10-15 सालों से। और अगर आपके नाज़रीन ये समझते हैं कि मुल्क के हालात का ग्राफ कोई बढ़ रहा था और अच्छे हो रहे थे, फिर तो बात दूसरी हो जाती है। लेकिन पिछले कोई तकरीबन 10-15 साल से हालात बड़े मखदूश थे। इकोनॉमिक सिचुएशन मैनिपुलेटेड फिगर सागदार के हिसाब से तो चलें कभी-कभी बेहतर नज़र आती थी। लेकिन अंदरून खाना यही था कि स्टेट बैंक से पैसे निकाल-निकाल के रिज़र्व को सपोर्ट किया हुआ था। और ऑल ऑफ अ सडन जब इमरान खान आया तो उसको रियलिस्टिक होना पड़ा कि सपोर्ट आप देके अपने फॉरेन रिज़र्व बिल्कुल ख़त्म करके बैठ जाएँ और अपने आप यूरो बॉन्ड बेचते रहें और उसपे आप प्रीमियम दें जो दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रीमियम है। तो वो लोगों को खुश इब्तिदाई तौर पर तो आप खुश कर सकते हैं, चंद महीने, चंद बरस तो खुद खुश कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जब वो भांडा फूटता है और जब उसका असर आता है, तो हम सारों को उसको बर्दाश्त करना पड़ता है। नहीं, तो जो लेकिन पिछली एक बात, हुकूमतों ने अभी हम पिछली गवर्नमेंट पे ही थोड़ा-सा और एनालाइज़ कर लेते हैं कि उन्होंने क्या किया, जिसके असरात को इमरान खान की गवर्नमेंट हलफ उठाते ही वो असरात नहीं जा सकते थे, जिसका जाना। तो एक जो सबसे बात मुझे समझ में आती है, कभी पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि एक्सपोर्ट कम हो गई है। 2008 में 9 में जब मुशर्रफ की गवर्नमेंट गई, तो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट $25 बिलियन पे थी। मुशर्रफ उसको कोई 12 या $15 बिलियन से $25 बिलियन पे अपने 8 साल के दौर में लेकर आए थे। उसके बाद जब जरदारी की साहब की गवर्नमेंट जाती है,
تو اس وقت یہ کچھ کھڑے تھے 25 ارب ڈالر پہ پاکستان کی ایکسپورٹ. نواز شریف کی گورنمنٹ جاتی ہے تو ہماری ایکسپورٹس 20 بلین ڈالر پہ پہنچ جاتی ہیں. اس کا 20 بلین ڈالر کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے 25 بلین ڈالر 5 سال میں گوائے, اور جس کو یا تو ہم نے قرضہ لینا پڑا یا ہماری فورن ریمیٹنس سے پورے ہوئے, کیونکہ ڈالر کی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں ڈالر کی 2 ہی انفلوز ہوتے ہیں, یا تو میجر جو کہ آپ کے فورن ریمیٹنسز ہیں یا ایکسپورٹس ہیں. تو یہ کیا ہوا, اور اس کو کبھی کسی نے کیوں نہیں پوچھا کہ ہماری ایکسپورٹس کم کیوں ہو رہی ہیں بڑھنے کے بجائے پچھلے 10 سالوں میں, جمہوری گورنمنٹ کے 10 سالوں میں, شروع کے 10 سالوں میں؟ جب پورا نظام ایک تنزلی کی طرف جا رہا ہو تو اس میں امپورٹ ایکسپورٹ بھی ظاہر افیکٹ ہوں گے, ایکسپورٹ خاص طور پہ افیکٹ ہوں گے. اور تنزلی سے میری مراد یہ ہے کہ ہماری گورننس بھی کوئی اتنی اچھی نہیں رہی. ہمارے کرپشن میں بڑے بڑے شہنشاہ ہمارے سربراہ گزرے ہیں اور میگا کرپشن ایسے کرتے رہے ہیں کہ ایک بیک باری بار وہ ختم کر کے لے کے اور بار بار اپنے اکاؤنٹس میں جمع کرایا کرتے تھے. تو جس میں آف شور اکاؤنٹس وغیرہ جمع کرا کے اور اس انداز میں کرتے تھے. ابھی کچھ چیزیں تو منظر عام پر آئی ہیں, کچھ چیزیں کورٹ میں جو آئی ہیں اس پہ تو میں یقیناً میں اور آپ اس پہ تبصرہ کر سکتے ہیں. جو چیز ابھی انویسٹیگیشن اور انکوائری میں ہے تو اس پہ چلیں اجتناب کر لیتے ہیں, کیونکہ پھر بعد میں یہی آتا ہے الزام کی اینالسٹ جو ہے وہ صحیح اپنی تجزیہ نہیں دے رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ تقاضا بھی یہی ہے. تو کورٹ بذات خود اب تک جو پیناما کا کیس ڈیسائیڈ ہوا ہے یا اب تک باقی کی جو ریفرنس دائر ہوئے ہیں جو ابھی چل رہے ہیں لیکن اس میں جو ریمارکس آ رہے ہیں, تو یہی اندازہ ہوتا ہے کہ کرپشن بہت میگا لیول پہ ہوتی رہی ہے. اور کیونکہ ہم اس ملک کے رائشی ہیں, اس ملک کے سٹیزن ہے, اس ملک میں ہمارا اتنا ہی اسٹیک ہے جتنا کسی اور کا ہے. اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کے ہم بھی اس کے اسٹیک ہولڈرز ہیں اور ہماری بھی اس کی طرف آپ نے احتساب عدالتوں کا نام لیا. میں نے کچھ اس پہ ہم ایک پروگرام کریں گے کہ احتساب عدالتوں کو اور باقی ساری عدالتوں کو پیسے اور اثر و رسوخ سے مالدار لوگ کیسے مینپولیٹ کرتے ہیں اور جس کی وجہ سے چھوٹ جاتے ہیں. اور یہ وہ سائیکل ہے جو کہ کنٹینیوسلی چلا آ رہا ہے اور یہ نظام بدلے گا نہیں, لیکن یہ پورا ایک سے زیادہ شو پہ محیط ہو سکتا ہے. تو کمنگ بیک ٹو پریویس گورنمنٹ, میں پریویس گورنمنٹ پہ ایمفسائز اس لیے کر رہا ہوں کہ اکنامک سچویشن تو وہ ایک عمران خان کو دے کے گئے تھے, لیکن کیا ان پریویس گورنمنٹس کی گورننس اسٹرکچر کیا بہتر تھا جو وہ حوالے کر کے گئے تھے؟ جو گورننس کے اتنے الزامات عمران خان کو لگ رہے ہیں, یا یہ عمران خان کا اپنا ہی قصور؟ دیکھیں, انتظام و انصرام جس کو گورننس سسٹم بھی آپ کہہ لیں اور ایڈمنسٹریشن سسٹم بھی آپ کہہ لیں, اس میں تو جب کرپشن میگا لیول کی ہوگی تو گورننس آپ کو ظاہری طور پر تو اس کی کاسمیٹک آپ کو نظر آ سکتی ہے, لیکن باطنی طور پر, اندرونی طور پر گورننس اچھی ہو نہیں سکتی کسی ملک میں بھی جہاں کے میگا کرپشن ہو. تو گورننس جو ہے وہ یقیناً تنزلی کی طرف تھی. آپ اگر میں گنوانا شروع کروں تو میں روڈ سے اگر شروع کروں تو اسکولوں تک اور ہاسپٹلس تک اور اس میں زکوٰۃ کے فنڈ تک اور عشر کے فنڈ تک اور حج کے فنڈ تک, تو کہاں کہاں بات جائے گی, وہ بہت لمبی بات چلی جائے گی. لیکن یہ ہے کہ بہرحال یہ بڑی بدقسمتی رہی, اور کیونکہ ہمارے لیڈران اس میں خود انوالو ہو گئے تو باقیوں سے وہ کیا پوچھ سکتے تھے. ایک سب سے بڑی بہتری آئی ہے, میں آ رہا ہوں اکانومی کی طرف بھی, ایک سب سے بڑی بہتری یہ آئی ہے کہ میگا کرپشن آپ کا تقریباً ابھی باٹم پہ آ گیا ہے, 100% سے 90%, 9% آ گیا ہے. تو اس لحاظ سے تو یہ ایک اچھی بات ہے. اب جب میگا کرپشن ختم ہو تو دوسرا سوال ہمارے ذہن میں کیا پاکستان پی ٹی آئی گورنمنٹ کی 5 بڑی اقتصادی اچیومنٹس اور اقتصادی غلطیاں یا 3 بڑی گنوا سکتے ہیں جس سے ہم کہہ سکیں؟ جی ہاں, بالکل میں آپ کو کمپیئر کر سکیں اس کو نواز شریف کی گورنمنٹ سے, کیونکہ کچھ ایسا سوشل میڈیا پہ اور کچھ اینکرز کبھی ایسا تاثر دیتے ہیں کہ 2018 سے پہلے کوئی دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی تھیں پاکستان میں. تو وہ میں دیکھنا چاہ رہا ہوں وہ دودھ اور شہد کی نہریں تھیں کدھر, وہ کیا صرف بلاول ہاؤس اور رائمنڈ میں تھیں یا اس کے آگے پیچھے بھی کہیں تھیں؟
अरे देखिए, गरीब आदमी को तो बहरहाल उसको पता नहीं है इन फिगर्स का जो हम बात कर रहे हैं। हमारे ये बड़े प्यारे लोग जो गुर्बत की लकीर से भी नीचे जा रहे हैं, जिनको दो वक़्त की रोटी नसीब नहीं है, उन्हें इससे कोई सरोकार नहीं जो हम फिगर्स यहाँ दे रहे हैं। मैं आपको इतना बताता चलूँ, इस फिगर की चलिए रोशनी में मैं बता देता हूँ, पॉज़िटिव पॉइंट्स आपने मुझसे पूछे हैं और उसके बाद जो आपने सवाल आखिरी किया है वो थोड़ा-सा नेगेटिव पॉइंट्स उसमें आते हैं। थोड़ा क्या अक्सर जो इन्फ्लेशन बढ़ा है, उसकी वजह से वो सारे का सारा ज़ोर वो एक गरीब आदमी और गरीब तबके पे पड़ा है। और इसी की वजह से जो इन्फ्लेशन पहले 3.9 थी या 3 पॉइंट्स कुछ थी और उसके बाद अब 10% जो है इन्फ्लेशन सरकारी तौर पर है, लेकिन जो मार्केट में देखा जाए तो तकरीबन 14% तक है। तो इसका मतलब ये हुआ और जो डीवैल्यू हुआ है पैसा उसकी वजह से और इन्फ्लेशन बढ़ गया है। तो उसकी वजह से होता ये है कि एक आदमी की वेजेस तो वही है और जब वो मार्केट में खरीदारी करने जाता है अपने आटा और तेल और दाल और चावल और नमक और माचिस, तो वो उसको महँगी मिलती है, उसका खर्चा पूरा नहीं होता है, अगर स्कूल की आप फीसें बढ़ गई हैं। कंज्यूमेबल इंडेक्स पे इन्फ्लेशन की बात करें, तो अमेरिकी गवर्नमेंट भी कुछ खास सच नहीं बोलती है, इसलिए हम एक वेबसाइट है शैडो स्टैट्स, हम उस शैडो स्टैट्स से जब निकाल के देखते हैं तो अमेरिका में कम से कम फूड की चीजों पे 7 से 8% इन्फ्लेशन हुई है, कम से कम जो ओरिजिनल स्टैट्स हैं। एंड लिविंग इन यूएस इसकी गवाही तो मैं भी दे सकता हूँ कि इससे ज्यादा ही है, कम नहीं है, स्पेशली ये कोविड के बाद। तो मनी प्रिंटिंग और ये इन्फ्लेशन थोड़ा सा इक्तसादियात के बारे में फहम रखने की वजह से मैं बता सकता हूँ कि आने वाले वक्त में ये इन्फ्लेशन पूरी दुनिया में बढ़ेगी और पाकिस्तान और इस तरह के ममालिक में, इवन इंडिया में तो बहुत शदीद बढ़ेगी। लेकिन अगर आपका इशारा जी, लेकिन आपका एक इशारा कोविड से कोविड की हटके अगर तरफ हम बात देखें, अगर हम कोविड से हटके इस इन्फ्लेशन को देखें, तो क्या ये उसी सतह की इन्फ्लेशन थी या उसमें क्या इमरान खान बेहतर कर सकता था, क्योंकि हमारे अकाउंट रिजर्व्स गिर रहे थे, तो उसमें क्या क्या मुमकिन था कि 10 अरब डॉलर का या 15 अरब डॉलर का हमें कर्जा वापस करना था। इमरान खान से जो एक्सपेक्टेशंस थी मैं वो बता देता हूँ और वही इमरान खान बेहतर भी कर सकते थे और उन्होंने दावा भी किया था अपने पहले 100 दिनों का और उसके बाद मजीद वो ये था कि वो रेमिटेंस ज्यादा लेके आएंगे, वो इन्वेस्टमेंट ज्यादा लेके आएंगे। वो इन्वेस्टमेंट कम हुई है, बड़ी नहीं है, रेमिटेंस थोड़ी सी बड़ी है और उसके बहुत सारे असबाब हैं। जो मुल्क में एक इन्वेस्टमेंट इन्वायरमेंट था उसमें एक डर और खौफ का अंसर शामिल हो गया। हमारी जो ताजर बरादरी है और जो हमारी बिजनेस कम्युनिटी है वो डर डर और खौफ के अंसर में आ गए। उसके बहुत सारे वजूहत हैं, उसमें नैब एक वजह है, उसके अलावा गवर्नमेंट की कोई पॉलिसीज इतनी फेवरेबल नहीं रही। एफबीआर फिर भी उसके वजह है। बाद एफबीआर भी उसकी वजह है और इसको पकड़ लो, इसको मार लो, इसको धक्का दो, इसको गिरा दो, इसको समुद्र में फेंको। ये जो बातें थी वो गवर्नमेंट को इससे इज्तनाब करना चाहिए था। ये जो इदारे हैं, नैब उसको अपना काम करते रहना चाहिए और बस वो कर रहा है और उसको अपना काम खुशरूबी से करना चाहिए। एक इंस्टीट्यूशन है, इंस्टीट्यूट करना चाहिए। एफआईए है, पुलिस है, एंटी करप्शन है, बाकी इदारे हैं। हमें क्या ज़रूरत लीडरान को कि कहें कि जी ठीक है, अभी ईद के बाद अभी जैसे शेख रशीद है, ईद के बाद फलाने पकड़े जाएँगे, फलाने ये हो जाएँगे। यानी कि वो बड़े अच्छे लोग हैं, लेकिन ये है कि एक उसको पॉलिटिसाइज़ करने की वजह से इंस्टीट्यूशन की वैल्यू में कमी आ जाती है, इंटरनेशनल रेटिंग में कमी आ जाती है। इसी वजह से अभी एम्नेस्टी इंटरनेशनल भी अभी बयान दे रहा है नैब के खिलाफ और बाकी कोर्ट भी नैब के खिलाफ काफ़ी स्ट्रक्चर्स पास कर रहे हैं और जजमेंट में लिख रहे हैं। तो ये तमाम चीज़ें मुल्की लिहाज से ठीक नहीं है। अब आ जाते हैं जो आपने बात की इमरान खान के हवाले से। तो इमरान खान के की एक जो कमाईगी और वो कमज़ोरी इमरान खान गवर्नमेंट की रही है, वो ये है कि वो जो इन्वेस्टमेंट एनवायरनमेंट जिसका कि उन्होंने वादा किया था इस कौम से और ये कौम महसूस कर रही थी कि बहुत इन्वेस्टमेंट आ जाएगी और फिर सबसे बड़ा वादा था कि $200 बिलियन जो पड़े हुए हैं इन लोगों के जिन्होंने करप्शन की है, वो फ़ौरन मुल्क में वापस आ जाएँगे। हालाँकि मैं क्योंकि इंटरनेशनल अफेयर्स और मैंने खुद एज़ अ डिप्लोमेट काम किया है मुख्तलिफ ममालिक में, मुझे पता था कि ये वादे दुनिया के कवानीन के जो इतनी पेचीदगियाँ हैं, उसकी यही वजह से इस कवानीन तरह पूरे बनाने नहीं हो इसलिए सकते। है कि सारा पैसा उठ के मगरिब की तरफ सफर करे, कर्जे की सूरत में आए और इन्वेस्टमेंट की सूरत में मगरिब की तरफ वापस चला जाए। तो ये बात तो आई थिंक वापसी तो मुमकिन नहीं थी। कुछ आई थिंक इमरान खान को ने जो हाई एक्सपेक्टेशन कायम की थी उसका कुछ खमियाजा भुगतना पड़ रहा है।
राइट? जी हाँ, देखिए एक तो ये है कि इवन अमेरिका में जो 100 दिन की एक अनाउंसमेंट प्रेज़िडेंट करता है ट्रेडिशनली, उसमें वो हमेशा पूरी नहीं होती हैं। लेकिन ये है कि पाकिस्तान के हवाले से इमरान खान क्योंकि उसका एक अपना माज़ी ऐसा रहा है कि हर आदमी ने सोचा कि एक ईमानदार आदमी आ गया है, वाक़ई में जो कह रहा है उसके मुताबिक हो जाएगा। इमरान खान ने भी यही सोचा कि जो मैं कह रहा हूँ वो कर सकता हूँ। इमरान खान जब गवर्नमेंट में आए तो उन्होंने देखा कि भई ये तो स्ट्रक्चर जो है उसकी बहुत कुछ कमियाँ ख़ामियाँ हैं, कुछ क्या बहुत बड़ी-बड़ी ख़ामियाँ हैं। 19वीं सदी के निज़ाम से 21वीं सदी का स्ट्रक्चर हम चलाने की कोशिश कर रहे हैं अपने वतन अज़ीज़ में, तो ज़ाहिर है उसमें वो रिज़ल्ट्स और वो पूर्ति नहीं आ सकती। और उसके अलावा जो पूरे का पूरा हमारी ब्यूरोक्रेटिक सेटअप है, मेरे दोस्त हैं, जूनियर दोस्त हैं उसमें, दिन जूनियर कोलीग्स हैं उसमें सारे ब्यूरोक्रेसी में। तो वो ब्यूरोक्रेसी स्ट्रक्चर नहीं हुई हुई है कि इमरान खान की स्पीड है अगर मैं एक आम आपके नाज़रीन के लिए ये अगर इस मिसाल इस्तेमाल करूँ कि अगर उसकी स्पीड 120 किलोमीटर है, तो जो ब्यूरोक्रेसी है उसकी स्पीड 40 से आगे बढ़ नहीं रही है। तो ये जो गैप है, ये गैप तो पूरा हो नहीं सकता इसलिए लोगों की एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं होगी। ये तो बात रही एक। दूसरी बात जो मैं आपसे कर रहा था कि मैं क्योंकि यहाँ इस मुल्क में रहता हूँ और इस मुल्क के ग्रास रूट लेवल से मेरा बहुत ताल्लुक रहता है हमेशा। तो मैं जो मालूमात करता रहता हूँ और देखता हूँ तो उसको उसमें यकीनन जो इन्फ्लेशन की वजह से महँगाई बढ़ी है और जो बेरोज़गारी हुई है, अबाउट हाफ अ मिलियन पीपल आर नाउ रेंडर्ड अनएम्प्लॉयड जबकि 1 करोड़ यानी 10 मिलियन पीपल का प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ड्यूरिंग इलेक्शन कैंपेन हैड प्रॉमिस्ड। सो एक लेकिन तो आप क्या एक्सपेक्टेशन हाई। इन नंबरों में ये इससे होने वाली सिचुएशन को भी शामिल कर रहे हैं जो कि इस वबा की वजह से ये दुनिया फेस कर रही है? क्योंकि हमें एक जी बात, अगर हम इमरान खान की गवर्नमेंट का पिछली गवर्नमेंट से मुमासलत कर रहे हैं तो हमें उनकी आसानियां और इनकी मुश्किलात को एक चलिए इसमें लाना इसको पड़ेगा। इसको दो हिस्सों में करके बात करते हैं। कोविड से पहले भी अनएम्प्लॉयमेंट शुरू हो गई थी, वो जो मैंने बात की कि इन्वेस्टमेंट हो गई थी, एक खौफ व हरास का आलम था और एक एनवायरनमेंट नहीं बन रही थी लोगों के बिज़नेस के हालात के हिसाब से। फिर इमरान खान यानी प्राइम मिनिस्टर खुद उन्होंने एक दफ़ा नहीं कई मर्तबा कहा है कि ईज़ ऑफ डूइंग एंड कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस इसको सहल किया जाएगा। दोनों अभी तक नहीं हो सकी हैं, क्योंकि अगर आप देखें तो हमारी इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस जो हमारे ताजिर बरादरी है, हमारे एक्सपोर्टर्स हैं, उनकी इस खित्ते में सबसे ज़्यादा उसकी हमारी लेकिन इलेक्ट्रिसिटी अगर आप ये चार्जेस हैं। सवाल इसी पूछें तो वो कहेंगे कि जो पावर प्लांट्स जिन एग्रीमेंट से प्राइवेट कंपनीज के साथ लगे थे, वो से जो उनसे जो टैरिफ डिसाइड हुआ था, उस टैरिफ को अब बदलना मुमकिन नहीं। और ये पिछली गवर्नमेंट्स, स्पेशली नवाज शरीफ, जरदारी और उससे पहले बेनजीर की दूसरी गवर्नमेंट भी ऐसे मुहदात करके गई हैं जो आज तक कौम को भुगतना पड़ रहे हैं, जो कि कतई तौर पे इंटरनेशनल रेट्स के मुताबिक नहीं थे और उसके लिए बहुत सारे हेफ्टी किकबैक्स और मेगा करप्शंस की गई पिछली। देखिए हाँ, लेकिन ये बात जो हम कर रहे हैं और आपके नाज़रीन जो जानते हैं ये बात, जिस तालीमी मयार के नाज़रीन हमें इसको देख रहे हैं, इसको जो हमें अंदाज़ा हो रहा है कि इस वक़्त जो हमारे हैं, अगर उनके उनसे आप कंपेयर करें उन लोगों की जिनकी मैं मिसाल दे रहा था, तो उन्हें ये कतई इल्म नहीं है कि आपने जो टैरिफ क्या डिसाइड किया था और किकबैक कितना लिया था और मेगा करप्शन कितनी हुई थी और इनपुट जो है आपकी महँगी है, लिहाज़ा आपके एक्सपोर्ट नहीं बढ़ रहे हैं। उसके अलावा आपने एनवायरनमेंट पे इतना खौफ और रास पैदा कर दिया है। फिर एफएटीएफ का मामला इतना तो जो आपको आया पड़ेगी कि इन्होंने, इमरान खान ने एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेशन तो हाई सेट की थी, लेकिन जो टैक्स कलेक्शन के लिए जो इन्फोर्समेंट करने की कोशिश की और जिसकी वजह से ताजिर बरादरी हरासा हुई, वो एक नाम इमरान खान की कम फहमी इक्तसादियात से वाजे है वहां पे। मैं ये नहीं कह रहा कि नवाज शरीफ कोई या जरदारी की कोई बहुत ज्यादा फहम फरासत थी उसमें, लेकिन एक तरफ आईएमएफ से ये मुहदा कर लेना कि हम नया पैसा नहीं छापेंगे और दूसरी तरफ उन पे खौफ और राज फैलाना, इस बात पे किसी ना किसी एडवाइजर को फारिग होना जरूरी था। लेकिन क्योंकि आप पैसा मनी प्रिंटिंग करके पैसा छाप के आप, इट्स इनडायरेक्ट टैक्सेस व्हाटएवर, अगर आप बुनियादी इक्तिसादी निजाम में कहें कि अगर आप पे डायरेक्ट टैक्स नहीं लगाते तो गवर्नमेंट पैसा छाप के इनडायरेक्ट टैक्स सब पे लगा देती है, जिससे इन्फ्लेशन बढ़ जाती है। और इनडायरेक्ट टैक्स टैक्स जो है वो मुसीबत पड़ती है गरीब लोगों की क्योंकि उन्होंने तो पे करना ही करना है इन टर्म्स ऑफ देयर परचेजेस। हैंडआउट्स तो गवर्नमेंट दे ही रही है, तो दे कैन कंटिन्यू टू इंक्रीज दोज हैंडआउट्स।
तो handouts, but $12,000 in 3 months, with 6 to 10 people and the ये हैंडआउट household. वो हैंडआउट तो ये तो इसकी वजह से वबाई की वजह से दिया गया, लेकिन उससे पहले जिसको पहले बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम कहते थे, जैसे कि पैसा जरदारी हाउस से आता है, You know the kind of corruption in that, what happened, and that again is a very meager amount. गवर्नमेंट ने से दुरुस्त की। The people, कैमल अली शाह की साहिबजादी भी उससे मुस्तफीद हो रही थी, बेनजीर। बड़े बड़े लोग मुस्तफीद हो रहे थे उससे। बड़ी जुल्म वाली बात है, ज़कात उशर से भी बड़े लोग मुस्तफीद हो रहे हैं। बहरहाल हम आ जाते हैं एक्चुअल पॉइंट पर कि इन तमाम चीज़ों के बावजूद देखना ये है कि अगले 3 साल में कुछ आस उम्मीद है या नहीं है। मेरा अपना जो तजिया है और जो मैं देख रहा हूँ कि पहले 2 साल जिस मुसीबत में इमरान खान गवर्नमेंट मिली थी, वो स्टेबलाइजेशन की तरफ उसने कोशिश की जाने की। जो गलती की है वो यही है कि जो एनवायरनमेंट क्रिएट करना चाहिए था फॉरेन रेमिटेंस का, जितनी एक्सपेक्टेशन थी वो एनवायरनमेंट क्रिएट नहीं हुई, इसलिए पैसे नहीं आए। और फिर कोई प्रोडक्ट ऐसे लॉन्च नहीं किए इमरान खान ने जिसकी वजह से वो इन्वेस्टमेंट ओवरसीज पाकिस्तानीज की तरफ से या वैसे आती। तो लिहाजा लेकिन अब क्योंकि स्पेशल इकोनॉमिक जोन हमारे थर्ड में आ चुके हैं सी पैक के, तो इसमें अभी आप देखेंगे कि इन्वेस्टमेंट लोकल और इंटरनेशनल और खौफ और रास भी अभी तकरीबन लेवल आउट हो गया है। वही लोग जिन्होंने एक्चुअली करप्शन की है, अब लोगों को अंदाजा हो रहा है कि उनके पीछे ही जाएंगे लोग, बजाय इसके कि एक आम आदमी को। सिर्फ ये कि FATF का लोगों को इतना अंदाजा नहीं है कि ये बहुत जरूरी था कि 27 पॉइंट की हम कंप्लाइंस करें, वरना हम ग्रे लिस्ट से नहीं निकल सकेंगे। तो लिहाजा वो भी तकरीबन अब लोग समझते जा रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता और डॉक्यूमेंटेशन की तरफ जा रहे हैं। तो अब इस आने वाले 3 सालों में उम्मीद की जा सकती है। लेकिन एक जो पॉजिटिव पॉइंट मैं देख रहा हूँ कि जो 30% रिडक्शन हुई है करंट अकाउंट डेफिसिट में, उसमें वजूहत चले दूसरी है कि इंपोर्ट कम हो गई है बिकॉज ऑफ श्रिंकिंग इकोनॉमी एंड सो ऑन, वो कुछ भी आर्गुमेंट, लेकिन 30% आपकी जो है वो आपकी रिडक्शन हुई है करंट अकाउंट डेफिसिट में। और इसी तरीके से जो ट्रेड का जो गैप, 70% रिडक्शन ये करंट अकाउंट डेफिसिट, और मोर देन 70%, 80%, फिगर बहुत बड़ा। So चले, that's even encouraging. So is likewise a substantial reduction in the trade deficit. That is also because we are not importing those luxury items and the other things. But and then paid off about $10 billion, the debt servicing which was required, and Imran Khan has done that. बहुत सारे मिनिस्टर $15 भी क्लेम करते हैं। हाँ, लेकिन जो स्टैटिस्टिक्स अवेलेबल हैं उसमें 10 कह रहे हैं, लेकिन चले 15 तो इवन बेटर है। अगर 15 किए हैं तो फिर तो देन वी हैव टू काबिल 27 बात है। फिर उसके बाद जो इमरान खान ने स्टार्ट आउट किया है पहली दफा कि कमीशन की रिपोर्ट शाया की है। शुगर कमीशन जो इमरान खान का राइट हैंड मैन जिसको ATM मशीन कहते थे, वो भी छुप के बैठा हुआ है वहाँ इंग्लैंड में बैठा हुआ है जाके। तो इस किस्म के बोल्ड एक्शन पहले कभी देखने में नहीं आए। और इसी तरीके से बाकी जो माफियाज हैं उनको 1 by 1 उसको टेक ऑन किया जा रहा है। तो लिहाजा उम्मीद यही है कि अब क्योंकि माफिया की रिडक्शन होगी तो उस लिहाज से फिर एहसास प्रोग्राम जो इंट्रोड्यूस किया उसमें भी कुछ रिलीफ मिला। $144 बिलियन जो है वो उसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया 12 मिलियन फैमिलीज में। तो ये तमाम चीजें जो एक अच्छी, फिर आपने फॉरेन पॉलिसी की बात की, फॉरेन पॉलिसी में सबसे खूबसूरत मोड़ जो आया वो करतारपुर को खोलने का, वो बहुत अच्छा मूव था। हमने दिल जीत लिए एक बहुत बड़ी आबादी के इंडिया के, और जिसकी जरूरत भी थी, और दुनिया को भी बताया कि पाकिस्तान जो है वो इंडिया की तरह रेडिकलाइजेशन की तरफ नहीं जा रहा है, बल्कि वो दुनिया में बहुत सारे हमारे इसी तरीके से कोविड के दौरान अभी बहुत थोड़े से कलील वक्त में इमरान खान ने काफी, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन ने जो इक्विपमेंट और जो हॉस्पिटल्स को इक्विप किया और जो टेम्पररी हॉस्पिटल्स बनाए गए, उसको यकीनन आदमी को कहना चाहिए कि एक पॉजिटिव मूव था। एक बड़ी चैलेंजिंग टाइम था। तो ये तमाम चीजें जो और इंक्रीज फॉरेन रेमिटेंस में पिछले 2 महीने से हो रही हैं, और ये उम्मीद की जा चले उसका। अगर हम मैं इसको खुलासा बयान करूं इकोनॉमिक फ्रंट पे, उसके बाद हम बाकी गवर्नेंस और फॉरेन पॉलिसी पे जाएंगे। तो ये है कि बहुत देयर इज अ लॉट टू बी डिजायर्ड, लेकिन हमें समझना पड़ेगा कि हकीकी तौर पे किसी के पास जादू की छड़ी नहीं होती। अगर आपका डेफिसिट $60 बिलियन का है, तो पहले अगर आप अपने पैसे, आपकी खर्च आप ज्यादा करते हो और कर्जा लेके घर चला रहे हो, तो पहले आपको
قرضہ لینا بند کرنا پڑے گا, اس کے بعد آپ کی کمائی پازیٹو میں جا سکتی ہے. اس سے پہلے ایسا نہیں ہو سکتا کہ اٹھتے ہی وہ مثبت میں چلی جائے. ہاں کچھ عمران خان کی غلطیاں تھیں جس کے ان کے اور ان کے وزیروں نے $200 بلین واپس لانے کی عوام کو امید دلا دی تھی, جو کہ کبھی نہیں ہوا اور ممکن نہیں ہے, کیونکہ جب پورا معاشرتی نظام مغرب نے ایسا بنایا ہے کہ یہاں سے پیسہ ایک بار چلا جائے تو انہی کی اکانومی میں رہتا ہے, وہ قرض کے طور پہ دینا چاہتے ہیں اور کرپشن کے منی کے طور پہ واپس یا ملٹی نیشنل کمپنی کے تھرو واپس لینا چاہتے ہیں. تو یہ تو اکنامک فرنٹ پہ بہت کچھ کرنا پڑے گا, بہت مشکل صورتحال ہے. انفلیشن آنے وقت میں بڑھتی ہی نظر آ رہی ہے, لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ کرپشن کی کمی کی وجہ سے ہمارے میکرو لیول مسائل میں خاصی کمی آئے گی. جیسے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس میں سے ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے جس پہ آپ کو پوائنٹ دینا پڑے گا عمران خان کی گورنمنٹ کو. لیکن اگر ہم 10 میں سے ریٹ کریں جمیل احمد خان صاحب اکنامک فرنٹ پہ عمران خان گورنمنٹ کو, تو آپ کدھر رکھیں گے؟ وہ اگین ان کمپیریٹیو ٹرم کہا جا سکتا ہے, تو 10 میں سے ابھی کوئی تو ہاں تقریباً we should it's hard to quantify but about 50% 5% تو دینا پڑے گا ڈائریکشن کو دیکھ کے, ڈائریکشن کو دیکھتے ہوئے 50%. so this it's a secret though. اچھا, تو اس کے بعد ہم چلتے ہیں گورننس پہ. گورننس پہ جو ان کے عمران خان صاحب کا کہ جو سب سے اسٹرانگ مین وسیم اکرم پلس شہبالے, بہت سارے لوگوں نے ان کے بہت سارے نام دیے, آپ بس سمجھ ہی گئے ہوں گے, بزدار صاحب, کیونکہ پاکستان کی آبادی کا 50% سے زیادہ پنجاب میں موجود ہے, اور اس صوبے کی چیف منسٹر ایک بہت ہی امپورٹنٹ حیثیت رکھتا ہے اس ملک میں. تو گورننس کے حوالے سے عمران خان نے کیا کھویا کیا پایا, ان 5 positive and 5 negative points اگر آپ سمرائز کرتے ہیں. گورننس پوائنٹ آف ویو سے میں اگر اس کو اس طرح کہوں کہ ہے یقین مجھ کو شب غم کی سحر ہوگی ضرور, اور ہم جاگیں گے اس وقت کے سحر ہونے تک. تو لہٰذا ابھی تک تو کوئی گورننس میں امپروومنٹ نظر نہیں آ رہی ہے, لیکن یہ قوم جاگتی رہے گی انشاءاللہ. گورننس میں امپروومنٹ کی امید کرے گی. دیکھیں بزدار ایڈمنسٹریشن سے اگر آپ توقع کریں کہ گورننس امپروو ہو جائے تو وہ خود ان کے آدمی بھی کہتے ہیں, انکلوڈنگ فواد اینڈ باقی لوگ جو منسٹر ہیں ان کے اپنے کیبنٹ کے لوگ بھی کہتے ہیں کہ اس کے پاس کی بات نہیں ہے, اوپنلی بھی کہتے ہیں اور اندرون خانہ تو بہت زیادہ کہتے ہیں. تو جو بھی محرکات ہیں اور جو بھی مجبوریاں ہیں یا جو بھی وجہ ہے, اگر عمران خان پنجاب کو کہ چیف منسٹر کو نہیں چاہیے, سندھ تو ہے ہی پیپلز پارٹی کے پاس, تو وہ تو اس معاملے میں they are immune to all those governance and public administration, so for them it's no problem کہ گورننس ہو یا نہ ہو, وہ چل رہا ہے گزر. سندھ کی عوام کی اپنی ہے, بھٹو جب تک زندہ ہے وہ اپنے مقدر سے خود نمٹے, لیکن یہ ہے کہ پنجاب میں تو کم از کم وہ کر سکتے کہ سندھ تو پی کے کے کھاتے میں آتے ہی نہیں. جی تو بہرحال ایک آدھی آبادی پاکستان کی تقریباً اس کے لیے اور امپروو کرنا چاہیے. کے پی میں بھی گورننس اور امپروو کرنا چاہیے گورننس کو. لہٰذا موجود ہے کہ کے پی کی لوگ 2013 آپ اگر کمپیئر کریں اگر آپ پنجاب سے تو یقیناً بہتر ہے, لیکن کے پی کا جو اپنا کلچر ہے اس میں گورننس کے پی کی ہمیشہ بہتر رہی ہے باقی صوبوں سے. ان کی پولیس کی بھی ایک ڈسپلن اور گورننس بہتر رہی ہے, ان کی ایف سی باقی اداروں کی بھی, اس کا ایک کلچر ہے پورے صوبے کا. پنجاب کی گورننس خراب بھی ہو سکتی ہے, بہتر بھی ہو سکتی ہے, جیسے آج کل خراب ہے, پہلے بہتر تھی, تو پچھلی حکومت میں بہتر تھی پنجاب کی گورننس. اگر آپ کمپیئر کریں ان کے لوگ کہہ رہے ہیں, میں نے کہنا یہ ہے کہ لوگوں کا آرگومنٹ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب بارش ہو تو لانگ بوٹ میں نظر آئیں گے, اور اگر لیپ ٹاپ اسکیم ہو تو وہ خود کو خود سائن کریں گے, اگر صاف پانی منصوبہ چلانا ہو تو اس کے الگ مارکیٹنگ اپنی جگہ پہ ہے. اداروں کے اندر اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ خود آپریٹ کر سکے, کیونکہ کچرا اٹھانے کے لیے الگ کوآپریشن بنا کے پنجاب گورنمنٹ مسئلہ حل کرتی ہے. تو ان کا کہنا یہ کہ بیوروکریسی کچھ کام نہیں کر رہی ہے, اس کے ارد گرد ایک خول اکٹھا بنایا گیا اور اس خول سے بہت سارے میگا کرپشن کے راستے بھی نکالے گئے, جیسے صاف پانی کا,
کی میگا کرپشن ہمارے سامنے ہے, BRT کی میگا کرپشن ہمارے سامنے, اس اورنج ٹرین کی ہے. BRT میں بھی پشاور میں کچھ نہ کچھ نکلے گا, وہ وقت بتائے گا. لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جو خول بنا کے وہ گورننس کرتے تھے, انہوں نے بیوروکریسی کو استعمال نہیں کیا. بیوروکریسی کو صرف اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا گیا پنجاب میں, جس کی وجہ سے ابھی عمران خان گورنمنٹ کچھ کر نہیں پا رہی. یہ حقیقت ہے. بہرحال جو میرے جونیئر کولیگز ہیں جو بتاتے ہیں کہ پہلے وہ 8 بجے ٹھیک آفس میں آ جاتے تھے, ابھی 8 بجے آفس میں آنے والا آپ کو, یعنی جب آفس کھلتا ہے اس وقت آنے والا شاید ہی آپ کو کوئی بیوروکریٹ ملے. یہ تو میں آپ کو ایک انڈیکیٹر دے رہا ہوں, کبھی موقع ملے آپ کے ناظرین میں سے کسی کو بھی, کسی بھی ڈپٹی کمشنر اور SSP اور باقی جو ادارے ہیں ایڈمنسٹریشن کے, ان کو فون کر کے دیکھ لیں 8 ساڑھے 8 بجے آپ پہلے دور میں 8 ساڑھے 8 بجے سندھ میں نہیں تھے, پنجاب میں آ کے سارے بیوروکریٹس آن دیئر ٹوز, کیونکہ صبح سے انہیں رپورٹ دینی پڑتی تھی کہ آل از اوکے. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کسی علاقے میں کوئی واقعہ ہو جاتا تھا تو فوراً مانیٹرنگ ٹیم کی آ جاتی تھی اپنا حرکت میں, اور وہ اس کے ناک پہ دم ہو جاتا تھا وہاں کی ایڈمنسٹریشن کا جب تک اس مسئلے کو حل نہیں کرتے تھے. تو وہ تو بہرحال فرق پڑا ہے, اور وہ فرق ظاہر پڑتا ہے جب چیف منسٹر کا اگر وہ تجربہ اور وہ معیار نہ ہو تو. لیکن یہ ہے کہ اس کے علاوہ آپ نے بات میں اشارہ کیا, حقیقت یہ ہے کہ اورنج ٹرین اور دوسری کرپشن جو ہے وہ تو بالکل لوگوں کے سامنے منظر عام پر آ گئی ہیں, اور جتنی سبسڈی دے کے بیڑا غرق کیا ہے لوگوں کا وہاں, اس لحاظ سے وہ اپنی جگہ پر. آپ بات کرے تھے انڈیکیٹرز کا, تو میں نے بتایا کہ روزگار کے بس کی بات نہیں ہے کہ پنجاب جیسے بڑے صوبے کو چلا سکے. بہرحال جو بھی حکمتی عملی ہے وہ پرائم منسٹر کو زیادہ پتا ہوگا, ان کی ٹیم کو پتا نہیں ہے, ان کے کیبنٹ کو پتا نہیں ہے کہ کیا حکمت عملی ہے. اور پنجاب ان کو ڈیزرو کرتا ہے کہ انہیں کوئی اچھا ایڈمنسٹریٹر ملے, اور بڑے بڑے اچھے ہیں PTI میں لوگ ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے. اینڈ آئی تھنک کمنگ فیو منتھس یہ چینج بھی ہوتا ہوا مجھے نظر آ رہا ہے. رہا سوال کی گورننس کا, اور پھر ایک اسٹرکچر ہے, بیوروکریسی کا ایک مزاج ہے. لیکن آپ اس کو بیوروکریسی کو آپ بلیم کریں گے تو پھر تو جو چیف ایگزیکٹو ہے اسی کو بلیم کیا جائے گا نا, کیونکہ بیوروکریسی اس کے کنٹرول میں ہے, ہائر کریں فائر کریں اس کو جس طرح چاہیں اس کو چلائیں. تو اس لیے جب دور چینج ہوتے ہیں تو اس میں بیوروکریسی اسی حساب سے ریئیکٹ کرتی ہے. بڑے فلیکسیبل ہوتی ہے بیوروکریسی پوری دنیا میں, اور اس کے مطابق بیوروکریسی اپنے آپ کو ڈھال لیتی ہے. تو ہم اس کے پیچھے نہیں چھپ سکتے کہ بیوروکریسی غلط کر رہی ہے. اب ہم گورننس کے معاملے پہ ہم یہ کہیں گے کہ PTI پنجاب کی گورننس کے حوالے سے نواز شریف کی گورنمنٹ کے مقابلے میں یقینی طور پہ فیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے پنجاب کی حد. جی ہاں, کافی اس میں پر پرفارمنس رہی ہے. اور ایون سندھ میں دیر آر ٹولز, دیر آر کانسٹیٹیوشنل پروویژن, دیر آر پروجیکٹ بیسڈ امپروومنٹ دے کین برنگ ان. ٹھیک ہے 18th امینڈمنٹ میں ہینڈی کیپ ہے سندھ میں بھی, لیکن اگر جو وعدے کیے ہیں عمران خان نے, جو یہاں سے 17 سیٹیں لی ہیں, یہاں کی ایکسپیکٹیشن خراب ہوتی جا رہی ہے سندھ کی اور اس میں کراچی کی. لیکن دیکھا گیا ہے پرانی حکومتوں میں بھی, کسی کی بھی حکومت ہو, نواز شریف کی ہو کسی کی ہو, تو وہ کاؤنٹ کرتے ہیں کہ بس پنجاب ہمارے پاس رہ جائے تو ہم خود بخود پرائم منسٹری ہمیں مل جائے گی, سندھ سے سیٹیں ملے نہ ملے خیر ہے. تو سندھ کی سیٹیں 17 مل بھی گئی, اس کے باوجود کوئی وہ جو وعدے کیے تھے بالکل پورے نہیں ہوئے, خاص طور پہ کراچی میں, تو جس کی وجہ سے وہ سارے سیٹیں نہیں ملتی تو عمران خان گورنمنٹ تو نہیں بنا سکتے تھے. تو یہ تو کراچی کو شکریہ ادا کرنا پڑے گا. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ دیر آر آلویز دیر آر آلویز آؤٹ آف دا باکس سولوشن. جس طرح کے عمران خان کا خود بیانیہ ہے بہت دفعہ کہ آؤٹ آف دی باکس سولوشن تلاش کریں. ہم ایک بہت مشکل دور سے گزر رہے ہیں, ہم ایک نارمل دور سے گزرتے تو نارمل سولوشن ہوتے, ہم بڑے اب نارمل دور سے گزر رہے ہیں تو ہمیں اب نارمل آؤٹ آف دا باکس سولوشن چاہیے. اور پھر ہماری اقتصادی طور پہ تو اگر ہم یہ سمجھتے کہ چلیں حالات مشکل تھے, اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ایک دن میں کم نہیں ہو سکتا اکنامک, لیکن گورننس میں عمران خان کی اور عمران خان کی ٹیم کی کوتاہیاں, کمیاں, ناتجربہ کاری اور کسی حد تک کچھ کافی لوگوں کی بیماریاں بھی شامل ہیں جو کہ عمران خان کی گورننس کو فیل کر رہی ہیں, اسپیشلی پنجاب میں جو کہ سب سے بڑا صوبہ ہے, سندھ میں جہاں سے ان کو کراچی اور اربن سندھ جہاں سے ان کو لوگوں نے منتخب کیا, اور کے پی کے بظاہر پولز اور چیزیں وہاں پہ لوگ مطمئن نظر آتے ہیں. جی ہاں, بٹ لیکن ابھی 3 سال ہے مجھے یا اس قوم کو
اب تک یہی امید ہے کہ اگلے 3 سالوں میں جتنے مشکل وقت تھے اور مشکل فیصلے کرنے تھے وہ ہو گئے، اور اب جو ہے کہ اس کی طرف کوئی امپروومنٹ، حالانکہ کووڈ نے تھوڑا سا دھچکا پوری دنیا کو پہنچایا، ہمیں بھی پہنچایا ہے، لیکن اس کے بعد امید ہے کہ کچھ محرکات ایسے نظر آ رہے ہیں کہ بہتری کی طرف. اگر کے پی کو ہٹا دیں تو شاید عمران خان کی گورنمنٹ کو 10 میں سے 2 نمبر ہی مل سکیں گے، یہ بات درست ہوگی؟ ہاں بہت کم نمبر ملیں گے. اب 2 نمبر کو کوانٹیفائی کرنا بہت مشکل ہوگا. 2 نمبر اگر آپ دیں گے تو فیل ہو جائے گی پھر تو بالکل ہی، تو پھر گورنمنٹ کس طرح چلے گی؟ پنجاب اور سندھ میں تو فیل. دیکھیں 33% دے کے تو پاس کر دیں، ورنہ گورنمنٹ چل نہیں سکتی. وہ کے پی کو ملا کے 33% پہنچ سکتے ہیں. ایگزیکٹلی دیٹس ٹرو. دیر از اے ہسٹری کہ اگر آپ کو پتا ہو کہ دنیا بھر میں کے نصاب میں 60% یا 65% پاسنگ مارکس ہوتے ہیں. یہ پاکستان اور بر صغیر میں یہ تدریس کیسے پڑھے، کسی دن اس کی چھوٹی سی ہسٹری بھی بیان کریں گے کہ کولونیل ایرا نے ہمارے ذہنوں کو کس طرح غلام بنایا اور غلامی آج تک کیسے چل رہی ہے. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں سفارتکاری پہ. سفارتکاری پہ شاید نواز شریف نے جو اپنی قبر اپنی سیاست کے تابوت میں ایٹ لیسٹ کسی حد تک شارٹ ٹرم کیل ٹھوکا کرپشن کے بعد، تو وہ شاید ان کی سفارتکاری ایک سفارتکاری ہی تھی جس میں وہ آل سعود کی طرح وہ اپنے کو شاید آل شریف سمجھ بیٹھے تھے اور پاکستان کو سارے فارن پالیسی میٹرز کو بیچنے کو تیار ہو گئے تھے. یہ شاید اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ ہو، لیکن کیا یہ صحیح اسٹیٹمنٹ نہیں ہوگی؟ دیکھیں جہاں ذاتی مفادات اور ذاتی دلچسپی فارن پالیسی میں آپ ڈال دیں تو وہاں فارن پالیسی تو نہیں رہے گی نا. جب آپ فارن منسٹر ہی رکھیں گے، کیونکہ پرائم منسٹر کو اپنے انداز میں ایک یونیلیٹرل ڈیسیشنز کرنے ہوتے تھے انڈیا کے حوالے سے اور کچھ اور حوالوں سے. میں نے ان لیڈروں کو کس کے شکل میں دیکھا ہے، میں آپ کو کیا بیان کروں کہ کس طرح جا کے شیخوں کے آگے جھکتے تھے اور چھپ چھپ کے شیخوں کے آگے نواز شریف ہو یا باقی لیڈران ہو وہ ملتے تھے. تو یہ اپنی بے توقیری تو خود اور یہ کراتے آپ کی ہیں آنکھوں دیکھا حال ہے، آپ کی آنکھوں دیکھا حال ہے. ایگزیکٹلی. تو پھر اس میں یہ کہ اپنی بے توقیری یہ کراتے تھے، اتنی کرا لیتے ہیں کہ ہمیں شرم آتی ہے، اور پھر اس کے بعد اس کا فارن پالیسی پہ بہت زیادہ اثر پڑتا ہے. اور ہمارے وہ بے توقیری اس وجہ سے ہوتی تھی کہ وہ اپنے ذاتی مفاد، اپنے بیٹوں اور ایگزیکٹلی کاروبار کے ہاں. لیے. اب اگر ہمارا پرائم منسٹر جندال کو بلا لے، ٹھیک ہے وہ بزنس مین ہے، اور پرائیویٹلی بلا لے اور پرائیویٹلی ملے، کبھی ایسا نہیں ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر خاص طور پہ اینیمی کنٹری کے کسی آدمی کو بلا کے اور اکیلے میں ملے. ہمیشہ طریقہ کار یہ ہے اس لیول پر ملاقات کا، چاہے وہ سیمی فارمل ملاقات ہو، کہ وہاں ایک نوٹ ٹیکر ضرور ہوتا ہے، یعنی کہ کوئی نہ کوئی آدمی موجود ہوتا ہے تاکہ ملکی مفاد جو ہے اس کے بارے میں جو بھی بات ہو رہی ہے وہ ریکارڈ بھی کرتا رہے. اور پھر بغیر ویزے کو ریلیکس کر کے، بہت ساری چیزوں کو ریلیکس کر کے، اس طرح کی اور بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں. تو ریلیکس ہی نہیں کیا، تو غیر قانونی طور پہ مری چلے گئے. پاکستان کے قانون کو ظاہر ہے اس میں ایک لمٹ دی جاتی ہے. تو نہیں، مطلب یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ یہی ایک جو ہے اگر آپ انفارمل بھی کرتے ہیں تو اس کو ملکی مفاد کو رکھنا پڑتا ہے. پرائم منسٹر کے لیے کوئی چیز پرائیویٹ اور انفارمل نہیں ہوتی ہے. ان کی بیٹی کا بیان آیا تھا کہ وہ تو ان کے ذاتی دوست ہیں، تو کیا یہ ذاتی دوست تھے؟ کہ ہمارے اگر بزنس مین پرائم منسٹر ہوں گے اور بڑے بڑے اس قسم کے جو بزنس کو اپنے چلانا شروع کریں گے تو پھر ذاتی دوست ہی پاکستان میں آئیں گے، اور آئندہ بھی اگر ایسے ہمارے لیڈران ہوئے تو آتے رہیں گے. اس قوم کی تھوڑی سی ایک میں سمجھتا ہوں کہ مقدر کی لکیر میں اچھی لکیر پیدا ہو گئی ہے کہ اب جو پرائم منسٹر ہے اس کا کوئی بزنس انٹرسٹ کہیں بھی نہیں ہے، اور اس سے یہ امید رکھی جا سکتی ہے، اور ابھی تک تو یہ امید ہے کہ کم از کم اس کا وہ کوئی بزنس انٹرسٹ نہیں ہوگا اور وہ اس قسم کی حرکات میں کہیں اپنے آپ کو انڈلج نہیں کرے گا، جس سے فارن پالیسی آپ کی بہتر ہوگی. آپ کی فارن پالیسی کی آپ بات کر رہے ہیں، فارن پالیسی وہی ہوتی ہے نا کہ جو آپ کتنے خود اسٹرانگ ہیں. اگر آپ اپنے ذاتی مفادات کو لے آئیں گے پرائم منسٹر لیول پر اور لیڈرشپ لیول پر، تو فارن منسٹری تو آپ کی جس کو کہتے ہیں نا ناظرین کے ایک عام زبان میں، وہ رل جائے گی نا آپ کی فارن پالیسی. تو رل گئی کیونکہ آپ نے، اور پھر ہر چیز آپ اپنے ہاتھ میں رکھیں گے فارن پالیسی کی. ان پٹ نہیں لیں گے ان اداروں سے، فارن پالیسی چلتی ہے ان پٹ پر.
آپ کی، وہ آپ اپنے تمام اداروں سے انپٹ لیتے ہیں، اس کے مطابق آپ پھر فارن پالیسی اپنے بناتے ہیں. مثال کے طور پر سوال عام آدمی کے لیے پیدا ہوتا ہے، جو عام آدمی کی سمجھ کے لیے، عام آدمی کہتا ہے جی مجھے کیا، مجھے تو بجلی پانی گیس گھر مل جائے تو مجھے کہ فورن پالیسی میں کیا ہو رہا ہے اور فورن منسٹری کیا کر رہی ہے، میرا اس سے کیا لینا ہے. تو فارن پالیسی آپ کی فیسیلیٹیٹ کرتی ہے نا، آپ کے ملک کی اکانومی کو بھی فیسیلیٹیٹ کرنے میں فارن پالیسی کا بہت بڑا آپ کے فارن سیکیورٹی اور نیشنل انٹیگریٹی اور آپ کی جو ہے وہ ساری اور آپ کی ٹریڈ کامرس ایوری تھنگ، آپ تو کی اگر ہم اسٹریٹجی، فورن آپ کی پالیسی جو میں عمران خان کی 3 یا 4 بڑی اچیومنٹ گنے اور ناکامیاں گنے تو وہ کیا ہوں گی؟ نہیں، سب سے بڑی اچیومنٹ تو یہ ہے کہ جو 70 سال میں کشمیر پر نقطہ ہم نہیں اٹھا سکتے، وہ عمران خان کی گورنمنٹ میں ایک آگہی دی گئی. حالانکہ دوسرے ناظرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کا کوئی رزلٹ سامنے نہیں آیا. کشمیر کا اتنا گمبھیر معاملہ تھا، رزلٹ تو اس وقت سامنے آئے گا نا کہ ہمارے پاس اتنے ووٹ ہو جائیں. نقشہ بنا دیا آئی پی آر نے ایک ہاں، یہ ساری چیزیں تو پولیٹیکل ہے نا، مورل ہے، امپلیمنٹیبل تو نہیں ہے نا. امپلیمنٹیبل تو وہی چیز ہوگی جو کہ چیپٹر 7 کے تحت سیکیورٹی کاؤنسل ایک امپلیمنٹ کرنے کے لیے ریزولوشن پاس کرے گا. پہلے بھی جو ریزولوشن پاس کیے وہ امپلیمنٹیبل ہیں، لیکن جب وہ نہیں ہوتا ہے تو چیپٹر 7 کے تحت اقوام متحدہ کے فوجیں بھیج کے بھی یا سینکشن کر کے اور پھر اس کے بعد فوجیں بھیج کے بھی امپلیمنٹ کرائی جا سکتی ہے. لیکن ہماری اتنی ہماری حمایت ہے نہیں دنیا اقوام میں اور سیکیورٹی کاؤنسل میں، خاص طور پر امریکہ کی وجہ سے، لہٰذا وہ ابھی ہم بھی جانتے ہیں. لیکن لیکن آگہی اتنی ہو گئی ہے کہ پریشر یقیناً بڑھے گا اس پر. اور مودی جو اپنے عزائم کر رہا ہے اس کو اپنے عزائم کو تو اس نے جاری رکھا ہوا ہے، لیکن جو اس کے اندر ایک خود بخود اس میں ود ان دا سسٹم ایک ٹینشن ہونے لگی ہے، وہ اس عمران خان کے انیشیٹو کی وجہ سے. اور دوسرا سب سے بڑی اس کی فارن پالیسی کی اچیومنٹ یہ ہے کہ پاکستان کا درجہ پاسپورٹ کا بڑھا ہے فارن پالیسی کی وجہ سے. تیسری چیز یہ ہے کہ عمران خان کی جو بائیلیٹرل میٹنگز ہوتی ہیں وہ باقی لیڈروں کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہوتی ہے، جس سے ہمیں بائیلیٹرل ایگریمنٹس میں سہولت ہوتی ہے. اور اس میں ابھی ہم نے چائنا جیسے ملک سے جو کہ اپنے بڑے اسٹرانگ قسم کے ایگریمنٹ بناتا ہے، ہم نے کچھ چیزوں کو ریوائز ان سے کیا ہے. اور سب سے بڑی اس سے بڑی جو ڈپلومیٹک اچیومنٹ ہے فارن پالیسی کی، وہ ہے افغان طالبان کے میٹر کو ریزالو کرانا، جس کی وجہ سے امریکہ بھی وہ جو پہلے پوائزنس بیان دے رہا ہوتا تھا، آپ نے دیکھا کہ اب تعریف کے بیان آتے ہیں. تو یہ جو چند ہوئے ہیں محرکات، یہ کافی بڑی موومنٹس ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کلیئرٹی آنا شروع ہو گئی فارن پالیسی میں. پہلے ابہام ہی ابہام ہوتے تھے، تو یہ بھی ایک اچیومنٹ ہے. اور بیکاز آف دا گڈ انپٹ آف آل دی انسٹیٹیوشنز انکلوڈنگ آرم فورسز، things are going in the right direction now. اور کوئی کلیئرٹی اس میں زیادہ اگر آتی جا یہ رہی ہے. کہیں کہ سفارتی میدان میں عمران خان کو 10 میں سے 12 نمبر دینے پڑیں گے. نہیں. پالیسی لیول پر کوئی آپ دینے 10 میں سے کوئی 8 دینے، لیکن امپلیمنٹیشن لیول پہ ابھی 3-4 سے زیادہ نہیں جا سکتے. امپلیمنٹیشن ابھی نہیں ہوئی ہے پوری، اور خاص طور پہ سفارت خانے ابھی تک ہائپر نیشن میں ہیں. میرے کولیگ ہیں، سارے جونیئر کولیگ ہیں، سفارت خانوں کو متعارف ہونا پڑے گا، ان کے لیے کوئی KPI مقرر کرنا پڑے گا، ان کے لیے کوئی آؤٹ پٹ ان کی میئر کرنے کے لیے کوانٹیفائی کرنا پڑے گا آن ویکلی بیسز اور منتھلی بیسز، کیونکہ ہم وی آر پاسنگ تھرو اے ویری ڈیفیکلٹ ٹائم. بات پھر جس کی وجہ سے یہ پھر گورننس کا ایشو ہے، جس میں فارن منسٹری گورن کرنے میں اپنے سفارت خانوں کو فیل ہوئی، جس کی وجہ سے عمران خان نے اس فرنٹ پہ جو اپنا موقف کو دنیا کے سامنے لائے اس کو مزید آگے نہیں لے جا سکے. اور اب کچھ ایسا نظر آتا ہے کہ وہ عمران خان کی جنرل اسمبلی کی تقریر کا سر زائل ہوتا جا رہا ہے. میں آپ کو چیدہ 6 پوائنٹ گنوا دیتا ہوں عمران خان کے جنرل اسمبلی کے. اس میں جو انہوں نے بات کی ہے اس میں سے ایک پر بھی ابھی دنیا میں وہ آگاہی نہیں ہوئی کہ اس کا کوئی امپلیمنٹیشن لیول پر کوئی بات آگے بڑھ سکتی تھی. اور اس میں وہ جتنے بھی چیدہ پوائنٹ، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ہیومن رائٹ کمیشن نے 2 رپورٹیں شائع کی ہیں، اس کی ہمیں پوری دنیا میں جس انداز میں اس
کو पेश करना चाहिए था, हम नहीं पेश कर सके। सेमिनार, सिम्पोजियम, ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी। अगर हम ये कहें कि सफारती इकदाम के मुताबिक नवाज शरीफ की गवर्नमेंट -10 थी, 10 नहीं -10 थी शायद, क्योंकि वो मुल्क के मुखालिफ काम में मशगूल थी, तो ये गवर्नमेंट मुस्बत 7 है। नहीं, मुस्बत पॉलिसी तो उनकी मुस्बत है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन लेवल में और कितना टाइम लेंगे, ये टाइम हमारे हाथ से गुजरता जा रहा है। ये टाइम हमारे हाथ दोबारा नहीं आएगा। इम्प्लीमेंटेशन लेवल जो पुराना दकियानूसी तरीका रखा हुआ है, मैं खुद उस दकियानूसी तरीके का एक हिस्सा रहा हूँ, लेकिन कुछ हम में से ऐसे एम्बेसडर थे जो कि उसको आउट ऑफ द बॉक्स ले जाके कुछ ना कुछ आगे बढ़ावा देते थे। लेकिन अब तो पॉलिटिकल लीडरशिप इतनी प्रोएक्टिव है फॉरेन पॉलिसी में, तो उनको अपने सफारत खानों पे जो उनकी एक ब्यूरोक्रेटिक चेन है जो उसको थोड़ा सा उनकी मुश्किलात भी थोड़ी सी दूर करें और उनको कोई केपीआई दें, उनकी कोई कुछ और ना करें। मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से एक ही इंडिकेटर दे देता हूँ। अगर फॉरेन ऑफिस इस वक्त फॉरेन सेक्रेटरी, फॉरेन मिनिस्टर अपने तमाम सफारत खानों को बड़े मुल्कों को कह दें कि भाई पब्लिक डिप्लोमेसी में, ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी में जो आप काम कर रहे हैं, पब्लिक डिप्लोमेसी की तो आप क्वांटिफाई कर सकते हैं कि आपने एज ए सफीर और अपने सफारत खाने के हवाले से पाकिस्तान के वो 6 पॉइंट जो कि प्राइम मिनिस्टर ने कहे थे जनरल असेंबली में, कश्मीर के हवाले से जो कहे थे, इस्लामोफोबिया के हवाले से जो कहे थे, बायलैटरल ट्रेड के हवाले से जो बात उन्होंने की थी, उसके अलावा इस्लामिक उसकी अलायंस वगैरह के बारे में जो बात की थी, उसके अलावा 70,000 जानों का नजराना पेश करने की कुछ मैं बहुत सारे मुल्कों में, नाइजीरिया वगैरह में कुछ एम्बेसी की सूरत हाल रही है, क्योंकि मैं बाहर के मुल्कों में रहा हूँ, तो आई थिंक बहुत ज्यादा मुश्किल काम नहीं है किसी भी सफारत खाने की बगैर खर्च के ये डुएबल चीजें हैं। डुएबल चीजें, क्योंकि स्टाफ बैठ के वहां सो ही रहा होता है, उस स्टाफ को सिर्फ मुतहरिक करने की जरूरत है। उनको परफॉर्मेंस मैट्रिक्स जिसको कहते हैं, परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स देने हैं कि पाकिस्तानी एक्सपोर्ट कितनी बढ़ रही है, कश्मीर पे कितनी आगाही की आपने, और किस किस को एंगेज किया, उसके अलावा आप के जो वहाँ पे मुकीम पाकिस्तानी है उनकी फलाह बहबूद और उनकी ज़रूरियात का कितना ख्याल रखा जा रहा है। ये 3 मेजर फंक्शंस होते हैं सफारत खाने के, और 4 फंक्शंस होते हैं। अगर इसको बहुत आसान है, लेकिन हमें नजर नहीं आया कि इमरान खान की गवर्नमेंट ने इस पे अमल दरामद किया हो। नहीं, सफारत खानों के और भी काम होते हैं, खासतौर पे बायलैटरल जब हमारे रिलेशन चल रहे होते हैं उन मुल्कों के साथ, उसमें पॉलिटिकल नेचर के भी होते हैं, स्ट्रेटेजिक नेचर के भी होते हैं, ट्रेड कॉमर्स के भी होते हैं, कल्चर के भी होते हैं, बाकी बहुत सारी और चीज़ें होती हैं। लेकिन आपकी बात ये है कि जो हमारी कम्युनिटी के हवाले से देखा जाए, तो ये जो आपने बातें सीधा-सीधा की हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है और हम कम्युनिटी की तरफ हमारी ध्यान इतना नहीं रहा है और वही हमारा सरमाया है। इनफैक्ट वो हमारे दरअसल असल एम्बेसडर हैं और उनकी वजह से हमारी इमेज ज़्यादा बेहतर हो सकता है। उस पे हमारी तवज्जो बिल्कुल नहीं है, हम उनको उसी तरह ट्रीट करते हैं जैसे हमारे रया है। मुझे भी मशवरा दिया जाता था कि साहब इनके साथ आप काउंसलर सेक्शन में जहाँ पब्लिक डीलिंग है वहाँ ना जाया करें, ये लोग बदतमीज़ हैं। मुझे मेरे अफसरों ने ये मशवरा दिया था और मैं खैर और भी मेरे साथ जैसे बहुत सारे और एम्बेसडर हैं, जो कि वो चले जाते थे और उनकी दादरसी करते थे, लेकिन बेशतर ऐसा नहीं होता। मैं आपको क्वांटिफाई करने का कहूँ जो कि डिप्लोमेसी में नहीं होता, आपने बताया है, लेकिन इस प्रोग्राम की जरूरत है कि 10 में से सफारतखारी पे आपको कितने नंबर देंगे? नहीं, सफारत खानों को या ये ओवरऑल फॉरेन डिप्लोमेसी पे पॉलिसी सऊदी, पाकिस्तान सीपैक की रिनेगोशिएशंस, पाकिस्तान इंडिया का मसला कश्मीर पे पाकिस्तान का मौक़िफ़, इंडिया के अब ये as I said it's very hard लेकिन for easy understanding it should be about 6 now out of 10 overall अगर कहा जाए। That means कि मेरे पास बड़ी गुंजाइश है भी काम करने की। चलें इस उम्मीद के साथ कि इमरान खान के बाकी के 3 साल पूरे कर पाएंगे और अपनी गलतियों को सुधार के इस मुल्क को एक उस उमंगों की तब्दीली की उन उमंगों का जिसका उन्होंने नारा लगाया था उस तक पहुंचा पाएंगे। इस उम्मीद पे कि इमरान खान करप्ट नहीं है और करप्शन को लेवल को भी वो काफी नीचे लेकर आए हैं। जहां तक स्टैटिस्टिक्स बताते हैं हमें, उसके मुताबिक नवाज शरीफ के आखिरी साल में 1.5 खरब, अरब नहीं खरब डॉलर ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक
اس کا کچھ پتا نہیں تھا کہ وہ کرپشن میں یوز ہوئے ہیں. یہ کیا ہوا عمران خان کی گورنمنٹ میں لاسٹ آڈیٹر جنرل رپورٹ کے مطابق وہ 250 بلین روپے ہیں. تو میگا کرپشن اور میکرو لیول کرپشن میں واضح 80%، 90% کمی تو نظر آ رہی ہے. کیا آپ اس سے ایگری کریں گے کہ میگا لیول پہ کرپشن کا خاتمہ ہوا ہے اور منی لیول پہ کرپشن کم ہوئی ہے یا زیادہ ہوئی ہے؟ تو آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ آپ کے نہیں، یقیناً کرپشن تو کم ہوئی ہے، سزائیں نہیں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے اس کا امپیکٹ عام آدمی پہ نہیں پڑا ہے. اور غریب آدمی سمجھتا ہے کہ یہ بس یہ قید و بند ہمارے لیے ہی ہے، اور یہ بڑے بڑے لوگ جو ہیں بس یہ پیسے ان کے پاس اتنے ہیں کہ مینوپولیٹ کر لیں گے. اور وہ کہتے ہیں نا کہ آخر میں، کیونکہ آج آپ نے اردو میں پہلا پروگرام کیا ہے، کہ ہمارے عام لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ خطا کسی سے ہو سرزد سزا کسی کو ملے، اور مریض جبر ہو کوئی دوا کسی کو ملے. عجیب رنگ جہاں ہے عجب نظام حیات، تلاش حق ہو کسی کو خدا کسی کو ملے. صحیح. تو اس آپ کے خوبصورت شعر کے ساتھ ہم اس امید پہ کہ پاکستان اور عمران خان اس امنگوں پہ پاکستان کو لے جا پائیں گے جس کا وہ وعدہ کر کے آئے تھے، اور وہ کرپشن کا نظام جو پچھلی گورنمنٹس نے کھڑا کر رکھا تھا اس اسٹرکچر کو ختم کر کے ہمیں پاکستانی عوام کو اچھی گورننس مل پائے گی. تو ہم جیسے باہر بیٹھے ہوئے پاکستانی بھی شاید پاکستان جانے کا لازمی سوچیں واپس. تو انشاءاللہ اس امید کے ساتھ ہم اس پروگرام کو ختم کرتے ہیں، اور آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہم ہر ہفتے ہمارے 2 شوز دیکھ پائیں گے جو کہ 2 مختلف ٹاپکس پر ہوں گے. پہلا شو آپ کو ہر بدھ کو پاکستانی ٹائم کے مطابق رات کے وقت تک 8 PM نائٹ پہ موجود ہوگا، اور دوسرا شو جمعے کو رات کے وقت 8 PM پاکستانی ٹائم کے مطابق موجود ہوگا. اس کے اور پاکستانی ٹائم 8 PM is 8 AM ان کیلیفورنیا، جو کہ ویسٹ کوسٹ ہے. تو اس 12 گھنٹے کا فرق ہے، اور جمیل صاحب اور مجھے 12 گھنٹے کا فاصلہ ہے. تو بہت بہت شکریہ اس کے ساتھ، اور تھینکس فار لسننگ.